جناب سيد سناقل سنشا صاحب سيد رسول سنشا صاحب سيد سناقل سنشا صاحب سيد افتاب صاحب انہوں نے چاہتا ایک قصیدہ مولا علی سرکار کا میں پڑھ سا کافی دیر کو نمی آخیا اس تو بعد سفر ملوک پر سا اور جناب سید عابد حسین شاہ صاحب جدی نشید پر ہوں انہیں کی یاد کرنے آیا سرکار نشان ایک سارے ہم لگنے میں نظر کرنا ایک مہربانی ریکویسٹ ہی تھوڑا جائے کھلا کرے کوشش کر سکتے اچھے کرنا پیش کرنا راجہ شمریز صاحب ساؤنڈ اپریٹر زکیر صاحب اپنا کشمیر پجوار ویب ٹی وی آج میں پروگرام لائف چلانے پہ اور جناب جتنی بھی سنتی برادری بیٹھی انہوں نے نظر سارے جناب سید فضا سنشا صاحب نے نظر سید فضا سنشا صاحب انہوں نے نظر Yes,
اشتركوا
لاريا ما شاء الله بڑے اچھے انداز عثمان بھائی تسوں کی مولا علی مشکور کے شاہ سرکار نے سیدھا سنایا اے کیمرے سامنے جڑے بندے نے ایٹی کھلوئے ہو مہربانی سائیڈ پر ایک شور تاکہ مووی بننی ایک ایٹم مولا علی مشکور کے شاہ شیر خدا سرکار تسا سارے دوستاں نظر کرنے ہیں بلکسور سید اسد حسین شاہ صاحب سید صدافت حسین شاہ صاحب جتنے بھی مولا علی نے ملانگے ہو سارے نے نظر کرنا ہوں بيونا ساريني برسن برسن شلا ساري جاتا بوميو سوا جتنے بھی سید برادران اونا ساري دوستان نظر کرنا ایک دو بول سیٹ اپ میں بلکسوس بغیال سانگ سسٹم میں فریش تلاوت دی میرے بھائی جناب راجہ شمریز اف بغیال بغیال ساؤں میں آنا رہے اور جناب راجہ بشارت صاحب بھی میرے بھائی سون اپ پیٹا جناب بھائی وکیر صاحب بھائی نہیں نظر کرنا میں جناب سردار ستی کافی ترجمة نانسي قنقر
مزہ نہیں آیا تے اسا سدا Thank you.
لاريا Thank you.
حسین افتاب صاحب آدم ستی صاحب سلطان عباسی صاحب انہوں نے نظر درباری سے چند بول کوشش کر سکے اچھے پیش کر پیش کریے بالی جی سرکار کلندر بالی جی سرکار Thank you.
Thank you.
مدر